یہ لاک ڈاؤن کا جو پیریڈ ہے COVID-19 کا اور کرونا وائرس کا، یہ انسانی تاریخ کا ایک بہت بڑا حصہ ہوگا. میرا نام عریض زبیر ہے اور لاہور میں مقیم ایک فوٹوگرافر ہوں. عام طور پہ میں فیشن، لائف سٹائل اور کچھ کارپوریٹ فوٹوگرافی کرتا ہوں. شوق کے طور پہ، ہابی کے طور پہ اسٹریٹ اور لینڈسکیپ ٹریول فوٹوگرافی کا ایک بہت زیادہ مجھے شوق ہے. میں نے سوچا کہ کچھ مختلف کرتے ہیں، کچھ اپنی فیلڈ میں فیشن اور لائف سٹائل کے جو لوگ ہیں ان کی زندگی کیسے گزر رہی ہے، وہ اپنا وقت کیسے گزار رہے ہیں. تو اس میں پھر آئی کم اپ وتھ دس آئیڈیا کہ ایک بیلکنی سیریز کی جائے، جس پہ میں لوگوں کو کہوں گی جی آپ اپنے گھر کے باہر بیلکنی پہ، ٹیرس پہ، یا جو بھی ایک جگہ ہے جہاں سے ہم ایک ڈسٹینس کو شو کرا سکیں اور آپ کو وہاں سے آپ کی تصویر بنائی جائے. نارمل دنوں میں، عام دنوں میں تو فوٹوگرافی ایک بہت پلانڈ طریقے سے ہوتی ہے. لاک ڈاؤن کے دنوں میں تو بس تھوڑی سی گفتگو ہے کہ ہاں جی اس وقت پہ میں آپ کے گھر کے باہر آ جاؤں گا اور آپ اپنے ٹیرس پہ آئیں گے، ادھر سے کھڑے ہو کر تصویر بنا لیں گے. ایک بہت بڑا فرق جو لاک ڈاؤن میں ہے کہ مجھے نہیں پتہ میں کہاں جا رہا ہوتا ہوں. ابھی تک جتنے بھی میں نے تصویریں بنائی ہیں، بمشکل 2 سے 3 گھر ایسے تھے یا لوکیشنز ایسی تھیں جو میں نے پہلے دیکھی ہوئی تھیں. باقی اکثریت ایسی تھی کہ میں وہاں پہ پہلی دفعہ جا رہا ہوں. ایک ساری چیز جو ہے اٹس اے سرپرائز فار می. مجھے نہیں پتا کہ بیلکنی اونچی ہوگی، نیچی ہوگی، وہاں پہ کیسا منظر ہوگا، درخت ہوں گے، سایہ ہوگا، دھوپ ہوگی. اور دوسری جو سب سے مزے کی بات یہ ہے کہ میرے اپنے ذاتی کوئی زوم لینزز نہیں ہیں. 2 لینس جو آج اس شوٹ میں زیادہ تر استعمال کر رہا ہوں، وہ دونوں میں نے 2 مختلف دوستوں سے ادھار لیے ہوئے. میں جتنے لوگوں سے ملاقات دور سے ہوئی ہے، اس میں سب سے انٹرسٹنگ جو میں کہہ سکتا ہوں وہ ایک شادی کا شوٹ ہے. پورا شوٹ پہلے وہ بہت زیادہ شرما رہے تھے کہ یہ کس طرح ہوگا، پھر آہستہ آہستہ وہ ایک اچھے موڈ میں آ گئے، ایک وہ کیا کہتے ہیں ہم، ایک کمفرٹ زون میں آ گئے. کچھ لوگوں نے کہا جی کہ میں نے 2 ہفتے بعد اپنے گھر کے علاوہ کسی آدمی کو دیکھا ہے، کسی سے بات کی ہے. 3 ہفتے بعد اپنا ہمارا کوئی پرانا دوست ہمیں ملا ہے جس سے ہم یہ اسی طرح کچھ ڈسٹینس سے بات کر رہے ہیں. اور کچھ لوگوں کو تیار ہونے کا بہانہ مل رہا ہے، اسی بہانے ایک اسمائل آ جاتی ہے جو پریشان لوگ ہیں ان کے اوپر. اینڈ لیس پاسبلٹیز ہیں. مشکل وقت آتے ہیں، مشکلات آتی ہیں، آپ نے حل ڈھونڈنا ہے، اپنا خیال رکھنا ہے، اپنے آس پاس والوں کا خیال رکھنا ہے اور کام کرتے رہنا ہے. تھوڑی سی پازیٹیوٹی چاہیے ہوتی ہے، حالات جتنے مشکل بھی ہوں تھوڑا سا پازیٹیو رہیں گے تو کافی کچھ کر سکتے ہیں.